ابھی اس مسجد میں مغرب کی نماز پڑھی ہے تو میں بخارا کے ان دوستوں سے ایک بات عرض کر رہا ہوں کہ میں آپ کا شکریہ ادا کر رہا ہوں. My Sheikh has said that ki I just have offered a Maghrib prayer here and I'm again thankful to these friends too because their again their forefather have been due to them we are Muslims now we are thankful to them again we are very thankful خدا بشکر مگد ما هم جواب مدیم نماز شما خونده میگو شما بهم رحمت میگد که من دور تجاز که شتو شما اتبوتون که تفایلی مو مسلمان شدیم و یک وقت رحمت کسیم. آپ ہمارے محسن ہیں, آپ کی وجہ سے ہمیں ایمان ملا, دین ملا, اسلام ملا. برے صغیر جتنے بھی ہیں, چاہے وہ جتنے بڑے فقیہ ہیں, محدث ہیں, ولی ہیں, کتب ہیں, ابدال ہیں, غوث ہیں, کلندر ہیں, نقیب ہیں, نجیب ہیں, ابرار ہیں, بڑی بڑی ہستیاں ہیں, وہ سارے کے سارے آپ کا شکریہ ادا کر رہے ہیں. اور میں آپ کا ازبکستان میں بخارا میں شکریہ ادا کرنے آیا ہوں کہ آپ کی وجہ سے ہمیں اسلام ملا. آپ حضرات یہاں سے گئے اور وہاں ہجرت کی, اور بڑے بڑے اولیاء, بڑے بڑے صلحاء وہاں پہنچے اور آپ اس کا ذریعہ بنے. میں تو شکریہ ادا کرنے آیا ہوں اور آپ کے قدر کی نظر سے دیکھ رہا ہوں. My Sheikh has said we are very grateful you people are very respected and have a very high value in our eyes because your forefathers have gone from here to Multan, Lahore, Uch Sharif and separate Islam there. If they won't go, the Islam will not be here. So my Sheikh has just come from Lahore by traveling a thousands of miles here just to say you thanks and your forefathers and the people who have created this all because you are people are the source, your forefathers are were the only source of spreading Islam in Multan, in Barsagir, Pako Hind, in Pakistan, India, where we are living. That because they have migrated only for sake of Allah from here to these places, far places, and these there were the only reasons for the spread of Islam. And again, he is very much thankful. You are very respected in our eyes and you are have a very great values. اللہ یہ ہدایت کے مرکز, یہ روحانیت کے مرکز, ایمان کے مرکز. اللہ ہماری کوتاہی, ہم دنیا میں لگ گئے, ہم مال میں لگ گئے, ہم چیزوں میں لگ گئے. اپنے مسلمان بھائیوں کی خیر خیریت ان کے ساتھ آل احوال ایسا ہی ہمارا قصور ہے, یہ ہماری خطا ہے, یہ ہمارا گناہ ہے. اللہ اس کا اعتراف کرتے ہیں. ہمیں حکومتوں سے گلا نہیں, ہمیں کسی سے گلا نہیں. اے اللہ تو ہماری قصور کو معاف کر, ہماری غلطیوں کو معاف کر. پھر سے یہاں ہدایت کی ہوائیں چلیں, ایمان کی ہوائیں چلیں, مدینے والے کی روشنی پھیلا دیں ان جوانوں کی جوانی پہ ترس کا اور پوری انسانیت پہ ترس کا, دنیا بھی اور آخرت خیریں آفیت, اور پھر سے ہدایت کی ہوائیں چلیں اور ایمان کو روشن اور تابندہ کر. آمین. بحرمت سید الابرار المدرسل برحمت کا یا فرح. ویلکم.